अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख अहमद अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, इस्माइल रब उर्फ उर्दू अंसारी जो लगातार उर्दू के लिए जदोजहद करते हैं और बेहतरीन काम को अंजाम देते हैं, आज उन्होंने गोशा महल की उम्मीदवार सुनीता जो कांग्रेस पार्टी से उम्मीदवार हैं उनकी गुलपुशी की और कई नौजवान कांग्रेस पार्टी में ज्वाइन हुए। और इस्माइल रब उर्दू अंसारी ने कहा कि यहाँ पर राजा सिंह को शिकस्त देने के लिए, राजा सिंह को हराने के लिए कोई मुस्लिम पार्टी यहाँ पर कैंडिडेट नहीं खड़ाई, सारे के सारे राजा सिंह के साथ मिले हुए हैं और राजा सिंह को सपोर्ट करते हैं। लेकिन एक वाहिद कांग्रेस पार्टी है जो राजा सिंह का मुकाबला करेगी और राजा सिंह को शिकस्त देगी। इसके लिए आवाम को साथ देने की ज़रूरत है, साथ होने की ज़रूरत है, क्योंकि जहाँ पर मुस्लिम रहनुमा हैं, मुस्लिम लीडर्स हैं, वो नहीं चाहते कि राजा सिंह हारे। जब तक राजा सिंह रहेंगे उनकी दुकान चलेगी और इसीलिए राजा सिंह को रखते हैं अपनी सियासती दुकान चलाने के लिए, ऐसा उन्होंने कहा। मज़ीद उन्होंने कहा कि जिस तरह से कांग्रेस पार्टी बीआरएस पार्टी और बीजेपी को हराने के लिए संजीदा है और आवाम के दरमियान बड़ी शिद्दत से जा रहे हैं, यकीनन आज कांग्रेस पार्टी को जिताना बहुत ज़रूरी है, वरना आने वाले टाइम में फिर भारतीय जनता पार्टी से हमें कोई नहीं बचा सकता। ये बहुत बड़े बातें उन्होंने की है और आइए हम सुनते और समझने की कोशिश करते हैं किस तरह से उन्होंने बात की है। मोहम्मद इकबाल के साथ ये रिपोर्ट देखिए। हजारों नेक तमन्नाओं के साथ आपको अल्लाह कामयाबी दे। चार मीनार से न फतह फातेह चार मीनार बना दे आपको, ये आपको फतह दे अल्लाह ताला। हमारे मुजीब साहब मुमताज़ एडवोकेट हैं, वकील हैं, कांग्रेस पार्टी ने बड़ी चाहत के साथ भरों यकीन अंदर आइए बाबा आप लोग। हमारी मिसेस सुनीता मैडम एडवोकेट जो रेस्पेक्टेबल कैंडिडेट गोशा महल की स्टेट महिला कांग्रेस प्रेसिडेंट भी आपकी गुलपोशी की जा रही है, गोशा महल की कैंडिडेट हैं आप जाना चलिए बैठिए साहब। मैं मुख्तसर बहुत ही हसास मिजाज रखते हैं, हसास दिल रखते हैं और बहुत ही संजीदा तबीयत के मालिक हैं। अपने फ़न के ज़रिए, अपनी वकालत के ज़रिए, अपने तजुर्बे के ज़रिए, अपनी ज़हनियत के ज़रिए, अपनी जनाब ये शोला बयानी के ज़रिए उन मज़लूमों के लिए जो मुख्तलिफ जनाब जो वाक़यात का शिकार होते हैं, मुजीब साहब हमेशा आपके दरवाजे उन मज़लूमों के लिए, उन बेकसों के लिए, उन लाचारों के लिए, उन नवाम के लिए खुले रहते हैं। दिन हो या रात हो, एक फ़ोन के ऊपर साहब लब्बैक बोल के आते हैं। कोई महकमा हो उनके लिए मुनासिब नुमाइंदगी करते हैं। तो आपकी शख्सियत से मुतासर होकर रेवंत रेड्डी साहब, जो रेवंत रेड्डी साहब के ताल्लुक से माफ़ी चाहता हूँ, दो लफ्ज़ अर्ज़ करना है कि रेवंत रेड्डी जो तेलंगाना कांग्रेस कमेटी के इस वक्त सदर नशीन है, वो एक डायनेमिक लीडर है, सेकुलर लीडर है, ईमानदार लीडर है, शरीफ लीडर है, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के अलमबरदार हैं, गरीबों के मसीहा हैं, गरीबों लाचारों बेकसों के जनाब जो हमदर्द हैं। भाई कांग्रेस जो है 6 गारंटीज तेलंगाना की आवाम को दी है कि प्रियंका गांधी साहबा ने जो राजीव गांधी की नूर नज़र है उन्हें ऐलान किया है बाबा के देर कि इंशाअल्लाह ताला कांग्रेस हल्के तेलंगाना रियासत में आने के बाद जो बच्चियाँ इंटरमीडिएट पास कर चुकी हैं, मैं उनको स्कूटी दिलाऊंगी और हर घर के अंदर 200 यूनिट करंट फ्री दिया जाएगा। इसके साथ साथ 500 रुपए के अंदर गैस सिलेंडर आपको मुहैया किया जाएगा। खवातीन को बस में बैठने के लिए फ्री जनाब जो उनको सफर की इजाजत दी जाएगी। इसी तरह से वो चेक खवातीन के लिए हर खवातीन को महीना 2500 रुपए एक मनसब की तरह, इनाम की तरह, एवार्ड की तरह, अच्छे की तरह दिया जाएगा। आज हजारों हाथ मजलूमों के, लाचारों के, बेकसों के, जरूरतमंदों के अल्लाह के आसमान मुबारक के उठ रहे हैं और लोग बदस्त दुआ है कि अल्लाह तो ऐसे लोग तक दिया, इक़्तिदार दिया, तेरी मर्जी है, तेरी बादशाह है, तेरी सल्तनत है, तेरी हुकूमत है। अल्लाह बेशक ज़मीन और आसमान में तेरी बात मानी जाती है, तेरी बात चलती है, तेरी हुकूमत चलती है, तेरी शहनशाहियत चलती है, तू ही ज़मीन और आसमान का मालिक है। लेकिन ये कांग्रेस पार्टी मेरे अल्लाह तू जानता है कि ये केसीआर और इसका बेटा
KTR آج اقلیتوں کا 9 سال سے ناک پہ دم کر کے رکھ دیے ہیں. یہ اردو کے قاتل ہیں. انہوں نے اردو اکیڈمی کے اندر 4 سال پہلے ایک چیئرمین کو ڈالا, آج تک بورڈ آف گورنر کی باڈی نہیں ڈالی. مائنورٹیز فائنانس کارپوریشن میں ایک چیئرمین کو ڈالے, آج تک بورڈ آف گورنر کی باڈی نہیں ڈالے. پبلک سروس کمیشن جہاں مسلمانوں کے تقررات ہوتے ہیں, آج ہمارے بچے گورنمنٹ جاب لینے سے قاصر ہیں. ایک ممبر تھا, اس کو بھی نکال دیا. تلنگانہ کی تاریخ ہے کہ 3 یا 4 مسلمان وائس چانسلر ہر یونیورسٹی میں رہتے تھے, لیکن KCR جب سے آیا ایک مسلمان کو وائس چانسلر کسی یونیورسٹی کے اندر نہیں دیا, تعلیم کے اندر. اور اردو کی پیٹھ پہ چھرا گھونپنے والا ہے اردو, جبکہ بابا قوم مہاتما گاندھی, پنڈت جواہر لال نہرو, امام علی مولانا ابوالکلام آزاد, شریمتی اندرا گاندھی, سونیا گاندھی, خود ہماری کینڈیڈیٹ صاحبہ ایم سنیتا صاحبہ اتنی اچھی اردو بولتے ہیں, اتنی ڈیسنٹ اردو بولتے ہیں, اتنے اچھے جناب جو ماحول کے اندر آپ کی پرورش ہوئی ہے. تو یہ قلم کی ایک نوک کے اوپر ہمارے کیریئر کو ختم کرنا چاہتا ہے. میں ایک بات کہوں گا, کسی مفکر نے کہا تھا کہ کسی قوم کو ختم کرنا ہے تو اس قوم کو ختم مت کرو, اس کی زبان کو ختم کرو, قوم کو خود بخود ہی ختم ہو جائیں گی. ان کے عزائم RSS سے ملتے ہوئے, ان کے ارادے BJP سے ملتے ہوئے, ان کے نظریات وشو ہندو پریشد سے ملتے ہوئے, تو آج یہ لوگ کس بات سے گوشہ محل کے اندر داخلہ لینا چاہتے ہیں کہ ہم سیکولر ہیں. بلکہ یاد رکھو, حلقے گوشہ محل کے اندر اللہ تعالیٰ یہ فضل اور کرم خاص سے 70,000 مسلمان ہیں. آج یہ اجلاس اردو کے نام پہ رکھا گیا ہے. ہم تمام محبان اردو سے, عاشقان اردو سے, دردمندان اردو سے, ہمدردان اردو سے, ایک ایک فرد سے, ایک ایک گھر سے ہم دل کی گہرائیوں سے اپیل کرنا چاہتے ہیں, اور اپیل کرتے ہیں کہ خدا را آپ کا ایک ایک ووٹ کانگریس پارٹی کے حق میں ہونا چاہیے. انشاءاللہ تعالیٰ 30 نومبر کو رائے دہی ہوں گی, پولنگ ہوں گی. سنیتا میڈم حلقے گوشہ محل کی امیدوارہ ہے, جن کا امتیازی نشان پنجہ ہے. پنجے کے نشان پہ ہاتھ دیجئے اور کار کو ایسا فیل کر دیجئے, اس کا بریک فیل کر دیجئے, اس کا انجن فیل کر دیجئے, اس کو اتنی ناکارہ بنا دیجئے کہ یہ کوڑی کے مول میں بھی بکنے نہ پائے. اور جہاں تک ہمارے مجیب اللہ شریف صاحب کا تعلق ہے, بڑے ہمت کے, بڑے عزم کے, بڑے حوصلے کے, بڑے ہی جناب کے ارادوں کے مالک ہے. صاحب کے ارادے چٹانوں زیادہ مضبوط ہے. آج پرانے شہر کے اوپر مجلس اتحاد المسلمین اپنی دادا گیری جتا رہی ہے سالوں سے. جو ان کا ساتھ دیا وہ جناب جو ان کی غلامی میں رہا, ان کی نظر کر اس پہ. میں میڈم کی موجودگی میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں دوستو, جب بھی ٹی وی کھولو چلی رے پتنگ میری چلی رے بول کے ایک ریکارڈنگ آ رہی ہے. وہ مسلم خواتین جن کے لیے حجاب ضروری ہے, جن کے لیے پردہ ضروری ہے, جن کے لیے اپنی گھر کی 4 دیواری میں رہنا ضروری ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے, کوئی غیر مرد اگر گھر پہ کھٹکا دیا, شوہر گھر میں نہیں ہے, تو بیوی کا یہ کام ہے کہ آواز بھی سامنے والا سننے نہ پائے, دانت میں انگلی رکھ کے اس کو جواب دو. تو آج یہ خواتین گھروں سے نکل کے وہ نااہل, وہ ناہنجار 10ویں پاس نہیں ہے, وہ مجلس کے امیدواروں کو پھول پلا رہے ہیں. اور شرم آنی چاہیے ان امیدواروں کو, پردہ نشین خواتین کے آگے سر جھکا دے رہے ہیں, پھورا پھر رہے ہیں غیر محرم کے سامنے. یہ کیا حرکت ہے؟ ان کے شوہروں سے میری گزارش ہے, ان کے ماں باپ سے میری گزارش ہے, ان کے بھائیوں سے میری گزارش ہے کہ اپنی غیرت کو للکارو اور اپنے خواتین کو روکو کہ غیر مردوں کے سامنے مت نکلو. اور آپ دعا کر سکتے ہیں, دعا تو ایسی چیز ہے کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں, جانور, چرین, پرین ہر ایک کے لیے دعا کر سکتے ہیں. لیکن اور ایک آخری بات میں آپ سے کہوں گا کہ مجیب اللہ شریف صاحب, ووٹ کی اللہ پرسش کرے گا, ووٹ کا حساب لیا جائے گا. اللہ پوچھے گا کہ میں خالق کائنات ہوں, میں نے تجھے عقل سلیم کی عظیم الشان دولت سے نوازا تھا. تلنگانہ کی سرزمین پہ ایک دن آیا تھا 30 نومبر, تو نے بتا ووٹ کس کو دیا؟ تو کیا آپ بتائیں گے BRS کو دیے, کیا بولیں گے BJP کو دیے, کیا بولیں گے مجلس اتحاد المسلمین کے دیے؟ یہ جماعتیں آپ کا ساتھ دینے والی نہیں ہے. یہ صرف کھوکھلی بنیادوں کے اوپر ٹھہری ہوئی ہے, جھوٹے مذہب کے نعرے دیتے ہیں. اگر جب اردو کے تعلق سے معصوم بچوں کو اردو میڈیم کے اسکالرشپ بند کر دی گئی, کیا کر رہی ہے آپ کی قیادت؟ اور 4 سال سے احمد ندیم ایک آفیسر تھا IAS,
کسی غریب کو اپنے چمبر میں آنے نہیں دیا. کیا کر رہی تھی آپ کی قیادت؟ یہاں پہ آلر کے اندر انکاؤنٹر ہوا, کیا کر رہی تھی آپ کی قیادت؟ ایک خانہ کی مسجد آج بھی شہید ہوئی ہے, اور کیا کر رہی ہے آپ کی قیادت؟ بتائیے کہ آپ کے ڈھکوسلے یا آپ کے جھوٹے نعرے, جھوٹے وعدے, جو چیف منسٹر آیا اس کے گود میں جا کے بیٹھ جاتے, ملاؤں کو مرشدوں کو لے آتے. میں ان مشاقین سے بھی عرض کرنا چاہتا ہوں, ہماری کوئی حیثیت کوئی اوقات نہیں ہے, وہ بہت بڑے لوگ ہیں, لیکن وہ اللہ والے ایسے تھے, بڑے سے بڑا حق کے وقت ان کی چوکھٹ پہ آتا تھا. تاریخ شاہد ہے, کوئی فقیر کسی بادشاہ کے گھر پہ نہیں گیا, بڑے سے بڑا بادشاہ وقت فقیر کی چوکھٹ پہ آیا, کیونکہ یہ اللہ کا دیا ہوا عطیہ ان کے پاس تھا. لیکن آج یہ کیا ہو رہا ہے, بڑے بڑے علماء, مشاقین, اکابر ملت ایک بریانی کے لیے وہ سی ایم 2 کوڑی کا ناجائز کمائی اس کی, شرابی کبابی فارم ہاؤس کے اندر خواتین کے ساتھ مزہ لوٹتے بیٹھتا ہے. آج ہمارا رہبر کیسا ہو سکتا ہے؟ بھائیو, 30 تاریخ کے دن کانگریس کے ساتھ سونیا جی ہیں, کانگریس کے ساتھ پرنکیا جی ہے, کانگریس کے ساتھ نوجوان قائد راہل گاندھی ہے, کانگریس کے ساتھ رویندر ریڈی ہے, کانگریس کے ساتھ سنیتا میڈم ہے, کانگریس کے ساتھ مجیب اللہ شریف ہے, کانگریس کے ساتھ ایس کے افضل الدین اردو کا ہیرو یہاں بیٹھا ہوا ہے, جنہوں نے 13 دن کی بھوک ہڑتال اسی موسم جائی مارکیٹ کے پاس بیٹھی تھی. 13ویں دن عالم یہ تھا, تمام آنتیں سوکھ گئی تھی اور بدبو کے مارے مکھیاں آ گئے تھے. عثمانیہ سے ڈاکٹروں کی ٹیم آئی, ان کا معائنہ کیا اور بولا کہ ایک دن اگر نو بیٹھے بی پی چڑھ رہا ہی نہیں, گر جا رہا پڑا, ورنہ اننا للہ و انا الیہ راجعون, ان کے تب پڑھنا پڑیں گا. گھرانہ آ گیا, کیمپ کے اوپر ماتم ہو گیا, محبان اردو کا سمندر جمع ہو گیا. ہم اردو کے لیے وہ قربانیاں دینے والے ہیں. آج تلنگانہ اردو فورم, مظہر ایجوکیشن سوسائٹی, ہیومن رائٹ ڈیولپمنٹ ویلفیئر ایسوسیشن کی جانب سے جناب محمد اسماعیل رحمان انصاری المعروف اردو انصاری, جو اردو کے جہدکار ہیں, اردو کے خادم ہیں, جناب جو اردو کے پرستار ہیں, اردو کے عاشق ہیں, تو ہم نے حلقے گوشہ محل کی امیدوارہ محترمہ ایم سنیتا راؤ صاحبہ, جو کہ ایڈوکیٹ ہیں اور کانگریس کی امیدوار ہیں, حلقے گوشہ محل سے جناب مجیب اللہ شریف صاحب, جو حلقے چار مینار کے امیدوار ہیں کانگریس کی جانب سے. ان 2 امیدواروں کے اعزاز میں ہم نے تہنیت کی تقریب منعقد کی, جس میں عالی جناب ایس کے افضل الدین صاحب سینئر کانگریسی قائد, اور محمد ثناء اللہ صاحب ہمارے صدر ہیومن رائٹ, مسعود علی صاحب ایگزیکٹو ممبر, جناب ساجد بن عبدالعزیز صاحب کے علاوہ ابرا صاحب, مبین صاحب, عابدی صاحب, اور جناب یہ غفار صاحب, ممتاز ایڈوکیٹ ہاشم علوی صاحب, اور دیگر لوگوں نے شرکت کی. آج کے جلسے کا مقصد یہ تھا کہ KCR جناب جو اردو کے ساتھ 9 سال سے مسلسل ناانصافی کر رہے ہیں, مسلمانوں کے ساتھ, اقلیتوں کے ساتھ ناانصافی کا سلسلہ جاری ہے, انہوں نے اردو زبان کی شرک کاٹ دینے کی کوشش کی, اردو کی پیٹھ میں چھرا گھونپا, اور عوام کے سامنے کہتے ہیں کہ وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. سال میں ایک بار دعوت افطار رکھتے ہیں اور سی ایم گفٹ بول کے ایک جناب یہ ساڑی, ایک کپڑا دے دیتے ہیں. کیا اس سے مسلمانوں کے معاشی مسائل حل ہوں گے؟ ان کے جناب یہ تعلیم مسائل حل ہوں گے؟ دیگر مسائل حل ہوں گے؟ جناب KTR جی, آپ کو معلوم ہونا چاہیے, آج مسلمان معاشی طور پہ پستے, تعلیمی طور پہ پستے, ہر اعتبار سے مسلمان پسماندگی کا شکار ہے. جو لون دیے گئے وہ اتنی چالاکی کے ساتھ دیے گئے کہ لون تقسیم ہوئے تک الیکشن کوڈ آ گیا. 70 کروڑ روپے آج بھی بینکوں میں رکھے ہوئے ہیں. اگر وہ مسلمانوں کو ملتے تو کچھ آج جناب یہ ہماری معیشت میں اضافہ ہوتا. مقصد یہ ہے کہ حلقے گوشہ محل کے اندر اللہ تعالیٰ کے عظیم الشان فضل اور کرم خاص سے ہزاروں کی تعداد میں مسلمان بھائی اور بہن یہاں پہ ووٹر ہیں. اردو کے نام پہ, اردو کی تہذیب کے نام پہ, اردو کے تمدن کے نام پہ, اردو کی بقا کے لیے, اردو کی سلامتی کے لیے, اردو کے پرچم کو بلند رکھنے کے لیے, اردو کے چمن کو آباد رکھنے کے لیے خدا را 30 تاریخ کے دن تمام جو محبان اردو سے, عاشقان اردو سے, جانشان اردو سے ہم دل کی گہرائیوں سے اپیل کرتے ہیں, التجا کرتے ہیں, گزارش کرتے ہیں کہ خدا را صبح کے بڑی ساتوں میں اپنے گھروں سے نکلیے اور کانگریس پارٹی جس کا امتیازی نشان پنجہ ہے,
कांग्रेस को वोट दीजिए। रेवंत रेड्डी जो एक सेकुलर कायद है, सेकुलर सदर है का तेलंगाना कांग्रेस कमेटी के, उनको बदनाम किया जा रहा है कि ये आरएसएस के एजेंट है, जबकि तड़पता हुआ दिल वो अपने दिल में सीने में रखते हैं। सेकुलर है, डायनेमिक है, एनर्जेटिक है, मैन ऑफ कैरेक्टर है, मैन ऑफ सिंसियरिटी है, और कभी अक़लियतों के ताल्लुक से उन्होंने इतने नायाब और बेनजीर एजेंडा बनाया है, और 6 जमानतें तेलंगाना की आवाम को दिए गए हैं। तो इन जमानतों को मद्देनजर रखते हुए हम बिल्कुल अक़लियतों से ये गुजारिश करेंगे कि KCR BRS के, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के और बीजेपी के फरेब में न आए राजा सिंह, जो इंतहाई परागंदा, नापाक, नहूस, दलिंदर, ऐसा समाज से गिरा हुआ शख्स है जिसकी तारीख में नजर नहीं मिलती, मुसलमानों के ताल्लुक से दोस्त रखता है, जनाब ये काले अज़ाइम रखता है, सियाह अज़ाइम रखता है। राजा सिंह की नौ को लुढ़का देने के लिए, इसके सियासी चिराग को बुझा देने के लिए, इसकी सियासी जिंदगी का खात्मा करने के लिए मैं अक़लियतों से अपील करता हूँ, गुजारिश करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला 30 नवंबर को सुबह के अव्वलीन सातों में निकल के राजा सिंह के खिलाफ जमहूरियत के अंदर ऐलान जंग कर दीजिए। एक एक वोट हल्के गोशामेल से, हल्के चारमीनार से, मेरे भाइयों बहनों, जहाँ पे कांग्रेस के उम्मीदवार हैं, हल्के मलकपेट में, हल्के मुशीराबाद में, आप कांग्रेस के हक में वोट दीजिए और भारी अक्सरियत से कांग्रेस के उम्मीदवारों को मुंतखब कीजिए। आखिरी बात, सोनिया गांधी के हाथों को मजबूत कीजिए, प्रियंका गांधी के हाथों को मजबूत कीजिए, जवाहर कायद, राहुल गांधी के हाथों को मजबूत कीजिए, और निजामाबाद से मोहम्मद अली शब्बीर साहब को भारी अक्सरियत से मुंतखब कीजिए, और रेवंत रेड्डी साहब जो हमारे ऑनरेबल रेस्पेक्टेबल सदर कांग्रेस है, इंशाअल्लाह ताला हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि रेवंत रेड्डी साहब आने वाले इलेक्शन के अंदर कांग्रेस जीते, कांग्रेस का परचम बुलंद हो, और रेवंत रेड्डी साहब ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना बने। शुक्रिया, खुदा हाफिज, जय हिंद, जय तेलंगाना। अल्हम्दुलिल्लाह, अपने मुक़द्दस नाम की तरह हर दुल्हा दुल्हन की हयात नौ के आगाज का बावखार नाम HKGN फर्नीचर्स। जी हाँ, HKGN फर्नीचर्स NRIs कारनशीन फैमिलीज के लिए दीदाजेब, शानदार, शाहकार, मजबूत और पायदार, दिलकश और दिलनशीं शादी के फर्नीचर का सबसे बड़ा शोरूम अब शास्त्रीपुरम किंग कॉलोनी मेन रोड के पुरसुकून माहौल में पसंद फरमाइए। आपकी शहजादी के लिए खूबसूरत जहेज का मुकम्मल फर्नीचर सिर्फ 29,999 रुपए में। जी हाँ, 29,999 रुपीस। जी हाँ, फख्र हिंदुस्तान सदर मोहतरम बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के मकान के बिल्कुल करीब आपका अपना HKGN फर्नीचर्स। 9618650827